अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ वॉइस में खुश आमदेद। मैं इफ्तिखार शिराजी और स्टूडियो में मेरे साथ हैं ज़ैद हुसैन साहब और आरफा नूर। नाज़रीन, कौमी असम्बली से आज मिनी बजट कसरत राय से मंजूर तो हो गया, लेकिन इख्तितामी सेशन में हमने देखा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और कायद हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ साहब ने हुकूमत की जो माशी पॉलिसियाँ हैं उनको शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। और जवाब में हमने देखा कि वज़ीर ख़जाना असद उमर साहब ने भी वो गर्दशी कर्ज़े हों, महंगाई हो, बिजली की लोड शेडिंग हो, अरबों रुपए के तरक्याती मनसूबे जिनके अंदर कहा जाता है कि कुछ ऐसे भी हैं कि जो ठीक नहीं थे बट वो किए गए, इन तमाम चीज़ों का ज़िम्मेदार उन्होंने नून लीग की साबिक हुकूमत को करार दिया है। लेकिन एक चीज़ ज़रूर उन्होंने आज की हुकूमत ने कि जो नॉन फाइलर्स को लेके जो पहले फ़ैसला हुआ था कि अब वो भी गाड़ियाँ और जायदाद ख़रीद सकते हैं, अपोजिशन के पुरज़ोर मुतालबे के बाद इस पर पसपाई इख्तियार की है हुकूमत ने और इस मुतालबे को तस्लीम करते हुए फ़ाइनांस बिल का हिस्सा बनाया गया है। लेकिन साथ में ये भी कहा गया है कि जो तारकीन वतन हैं, बेवाएँ हैं, 200 सीसी तक मोटरसाइकिल ख़रीदने वाले, ये तबका जो है वो नॉन फाइलर डिक्लेयर होगा। गोया कि ये अफराद अगर चाहें तो जायदादें भी ख़रीद सकते हैं और गाड़ियाँ भी ख़रीद सकते हैं, इनके ऊपर ये कदगन नहीं होगी। आज के हम शो में डिबेट करेंगे कि क्या वाकई हुकूमत मईशत को एक नया सिमत देने जा रही है और डायरेक्शन सेट करने जा रही है, या फिर ऐवान में तकरीरें, दावे, इल्ज़ामात बस यही हम सुनते और देखते रहेंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में जिक्र होगा सेनेट में वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब, जिस तरह उन्होंने कौमी असम्बली में एंट्री दी थी और धुआंधार तकरीरें कि उसके बाद पुरअमन माहौल को पता नहीं क्या से क्या कर दिया था। आज वो जा पहुँचे हैं सेनेट में और वहाँ पे भी सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब के दरमियान बड़ी गर्मा गर्मी उनकी हुई है और उसके बाद कोशिश थी चेयरमैन सेनेट की कि उन्हें चुप कराएं जब वो बगैर इजाज़त के बोल रहे थे और उनसे बार बार ये कहा जा रहा था कि आपसे क्योंकि मुतालबा किया गया कि जो आपने कौमी असम्बली में बोला है उस पर आप माफ़ी मांगें। अगर उन्होंने नहीं माफ़ी मांगी, मजबूरन चेयरमैन सेनेट को इजलास से उन्हें बाहर भी निकालना पड़ा और इजलास को मुलतवी भी करना पड़ा। और फिर हमने देखा कि जब वो बाहर आए हैं फवाद चौधरी साहब, तो उन्होंने फिर खड़े होकर मुशाहिदुल्लाह खान साहब के भाइयों और ख़ानदान के दीगर अफराद के बारे में जो PIA के अंदर उनके हिसाब से उनके ख्याल में मराहत लेते रहे हैं, एक लंबी चौड़ी तकरीर कर डाली, तो मामला ख़त्म होने के बजाय कहीं लगता है कि और बढ़ गया है। फिर जिक्र होगा इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फ़ैसला शरीफ ख़ानदान से मुताल्लिक, जिसके नतीजे में उनको बहुत बड़ा रिलीफ मिला। गोया कि नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहिबा और कैप्टन सफदर, उनकी जो कन्विक्शन थी वो अगरचे बरकरार है, लेकिन जो उनको सज़ा मिल रही थी वो सज़ाएँ मुअत्तल हुई। बाहर आज तफसीली फ़ैसला आया है जिसमें कहा यह गया है कि लंदन प्रॉपर्टीज़ के हवाले से जो इसकी असल मालियत है और फिर जो मरियम नवाज साहिबा पे इल्ज़ाम है कि उन्होंने मुआवनत की अपने वालिद की इन असासों को छुपाने में, वो लगता ही है कि कोई उस हवाले से जो ठोस शवाहिद हैं वो नज़र नहीं आ रहे। इस्तिगासा अपना केस बेहतरीन अंदाज में इस्टेब्लिश नहीं कर पाया। तो देखते हैं कि ये फ़ैसला कितना अहम है और आगे चल के उनके अपीलों के ऊपर भी इसका असर पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, इसे डिस्कस करेंगे। और प्रोग्राम के आखिरी से में जिक्र होगा सेनेट की कामा कमेटी की बड़ी अनोखी सिफारिश है। पाकिस्तान में पहले भी उलमा के फ़ोरम को यूज़ किया जाता रहा है, लेकिन उनको ज़्यादा बेहतर नताइज तो नहीं निकले। लेकिन अब कहा यह जा रहा है कि जो बिजली चोरी होती है तो मस्जिदों के इमाम अपने खुतबों में इसे हराम करार देंगे और उसके मुकाबले में बेनिफिट भी दिया जाएगा। 400 यूनिट तक कहा जा रहा है कि उन मसाजिद को बिजली फ्री दी जाएगी। तो क्या मस्जिदों के इमाम लोगों को कन्विंस कर पाएंगे कि बिजली चोरी नहीं करनी? तो पहले चलते अपनी टॉप स्टोरी की तरफ। धरना देने में और हुकूमत चलाने में बहुत फर्क होता है। ये पार्लियामान है, कंटेनर नहीं। मईशत चंदा से नहीं, सियासत गाली से नहीं और मुल्क जादू से नहीं चल सकता। अरब रुपए गर्दशी कर्जे जो पास हैं PHPL में और जिस वक्त अनपेड हैं वो 1200 अरब रुपए से तजावज कर चुके हैं। 3 एग्जेम्पशंस के साथ ये पाबंदी दोबारा से कर रहे हैं जो नॉन फाइलर्स के घर, जमीन और मोटरसाइकिल गाड़ी खरीदने के लिए जो बड़े बड़े नॉन फाइलर्स हैं उनके खिलाफ कैंपेन का कल से आगाज हो चुका है। आजकल हमसे सवाल ये पूछा जाता है कि जो काम हम 40 साल में नहीं कर सके, आप जवाब दें 40 दिन में क्यों नहीं किया आपने। ये हम उन चीजों की बात कर रहे हैं जो हमारे आने से पहले हो चुकी हैं। एक ओगरा के मुताबिक 154 अरब रुपए का खसारा गैस के निजाम में, वो गैस का निजाम जो आसिफ जरदारी ठीक छोड़ के गए थे। फाइनेंस मिनिस्टर ने अपनी तकरीर में जो उन्होंने बातें की हैं उनमें सच का फुकदान है। मेरे ऑनरेबल दोस्त मुस्कुरा रहे हैं, शायद वो मेरी बात की
तायद कर रहे हैं या फिर खसियानी बिल्ली खंबा नोशी की बात कर रहे हैं। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने किसी बिल्ली का जिक्र किया। पहले तो मैं कंफ्यूज हो गया कि ये बजट की स्पीच में बिल्ली कहां से याद आ गई। फिर मुझे ख्याल आया कि शायद क्योंकि शेर जो है सुकड़ के बिल्ली के बराबर रह गया, इसलिए बिल्ली याद आ रही है। रेगुलेटर, इनका लगाया हुआ रेगुलेटर कहता है 3 रुपए 89 फौरी तौर पर कीमत बढ़ाओ, वरना पिछले साल 450 अरब रुपए का खसारा हुआ था, इस साल तखमीना 550 अरब रुपए का है। अल्लाह ताला ऐसी सस्ती बिजली से इस कौम को बचाए। आपकी आज की नाकाम कोशिश हमारे और पीपल्स पार्टी के दरमियान कोई फासले कायम किए जाएं। आज जिसका सबूत कौमी असेंबली के फ्लोर में सारे पाकिस्तान के सामने खुद फराहम कर दिया, नवाज जरदारी भाई भाई। शो में एक बार खुश आमदेद। ज़ाहिर साहब, एक मामले पे तो आपको PTI की हुकूमत को अप्रिशिएट करना पड़ेगा कि कुछ तजावीज़ जो अपोजिशन की तरफ से आई हैं उनको तस्लीम भी किया गया और फाइनेंस बिल का हिस्सा भी बनाया गया। सबसे बड़ी ये थी कि जो नॉन फाइलर्स को आप रिलीफ देने जा रहे हैं उसे वापस लें। बिलाखिर वही हुआ कि अब नॉन फाइलर्स ना तो गाड़ियाँ ख़रीद सकते हैं ना जायदादें ख़रीद सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे कि जो उनकी तकरीर के अंदर झूठ की आमेज़श है, तो जो वो क्लेम कर रहे हैं कि आपके दौर में वो इदारे के जो या तो मुनाफा बख्श थे या कम अज़ कम इतना खसारे में नहीं थे, वो आपके दौर में अरबों के खसारे में चले गए, या वो ये क्लेम कर रहे हैं कि आपने जो मेट्रोज़ और ऑरेंज लाइन चला रहे हैं 8 अरब रुपए का आपने बोझ डाल दिया कौमी ख़जाने पे, तो आपके पास को अदरवाइज़ फिगर्स हैं तो आके पेश कर दें आप। देखिए, दो चीज़ें इफ्तिखार, ये हमेशा हर बजट में होता है कि कुछ ना कुछ जो है जो यानी हज़ब इख्तिलाफ की तरफ से तजावीज़ आती हैं उसको माना जाता है। मतलब ये पहली दफ़ा नहीं है, काफ़ी जगहों पे होता है कि बाज़ दफ़ा जो है जो भी हुकूमत होती है जब बजट पेश करती है तो एक चीज़ अपना एक रवैया दिखाती है, फिर उसमें कमज़ोर पहलू भी होते हैं। तो खैर एक तो ये चीज़ बन के आती है, लेकिन एक चीज़ आती है कि ये बजट जो है, अच्छी बात है कि पार्लियामेंट में बहस हो रही है। बहुत अरसे बाद देखने में मौका मिला है कि तमाम जो है लीडरान मुख्तलिफ पार्टीज़ के हज़ब इख्तिलाफ के, दोनों शहबाज शरीफ साहब भी थे, बिलावल जरदारी भी थे, आज इमरान खान साहब भी बैठे हुए थे। ये देखने में बहुत कम मिलता है नेशनल असेंबली में डिबेट पे। आपको याद होगा जब बजट का लास्ट जो बजट था, जो असली मुफ्ती इस्माइल ने पेश किया था, उसमें आखिरी में जिस दिन हो रही थी उसमें कोरम पूरा नहीं था, लोगों को घरों से बुलाया गया। आज जो कंक्लूडिंग जब स्पीच हो रही थी कम से कम हाउस पूरा था और तमाम लीडरान वहाँ से मौजूद थे, तो ये तो खुशाइंद बात है। और यही तरीका पार्लियामेंट के अंदर होता है और पार्लियामेंट को मजबूत करने का तरीका भी यही होता है। लेकिन थोड़ी सी बात जो कंटेंट की वजह आई है कि तकरीरें हुई थी, लेकिन उसमें 2-3 चीज़ें तो बहुत अहम है। ये बात तो माननी पड़ेगी कि ये बजट जो है वो आपने एक ऐसी हुकूमत दे रही है जिसको आए हुए 15 या 20 दिन हुए हैं, अब 40 दिन हुए हैं चले, लेकिन ये जब बजट पेश किया था उस दिन तो हफ्ता भर भी शायद नहीं हुआ था। अब मसला ये कि वो उनको बजट उस पर बनाना है जो कि माशी सूरत हाल उनको विरसे में मिली है। तो ये तमाम जो जिसकी शिकायत करते हैं लोग या जो जिसकी तरफ से उठाया गया है वो तो है, वो तो सारी की सारी सही बात है कि 1200 के अगर सर्कुलर डेट है तो इस हुकूमत के दरमियान इसमें तो इसका तो समझ नहीं लगा। अच्छा, उसके बाद जो है आपके खसारा जो PIA का जो है 340 अरब रुपए बन गया है, नहीं 40 दिनों को तो नहीं है ना, इसमें तो नहीं है। तो एक तो ये बात हुई। दूसरी बात है, बिलावल साहब वैसे अच्छी तकरीर करते हैं, पहले भी एक उन्होंने तकरीर की थी जब ओपनिंग लेकिन आज थोड़ा सा मुझे थोड़ी सी मायूसी थी ना उनकी तकरीर में, क्योंकि रेटरिक बहुत ज्यादा थी। अब वो कह रहे हैं कि जो है वो सेहत और तालीम की बजट में कोई बढ़ाया नहीं गया। सेहत और तालीम जो है वो तो प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, जरा अपना आजाद देख लें कि वो सारी चीजें। तो मेरा ख्याल है कि तनकीद जरूर होनी चाहिए, मस्बत होनी चाहिए, लेकिन अगर इस किस्म की तकरीर होगी कि जो है आप जो आपका एक लिहाज से जिम्मेदारी है उसके ऊपर ना करें तो फिर तो उसका ब्लेम या वफाकी हुकूमत को दें तो बड़ा अजीब लगता है। और दूसरा ये है कि जो टैक्स चोर थे आरफा 169, अगर फिगर बड़ा छोटा सा है इस मुल्क में देखा जाए तो पता नहीं कितने लोग होंगे, लेकिन बाहर इनिशिएटिव तो लिया गया ना, कुछ चीज़ को एतराफ़ तो करें कि हाँ बोल्ड स्टेप ले रहे हैं, अब आगे बढ़ रहे हैं। हमारी तरह नहीं, क्योंकि लोग पहले से डिक्लेयर्ड थे, ऐसा नहीं कि अभी पता चला है कि ये लोग टैक्स चोर हैं, इनको भी पता था लेकिन कुछ नहीं किया उन्होंने। नहीं, देखिए जो इसमें आज अहम बात थी जो पार्लियामेंट के अंदर स्पीचेस हुई, सबसे अच्छी बात तो ये थी कि देखिए जब तक सीनियर लीडरशिप पार्लियामेंट में मौजूद नहीं आएगी क्वालिटी ऑफ डिबेट अच्छी नहीं हो सकती। और आई थिंक आज सबसे ज़्यादा तो ये प्रूफ था इसका कि एक तरफ अगर इमरान खान साहब बैठे हुए थे तो असद उमर साहब स्पीच कर रहे थे और जवाब दिया तो शहबाज शरीफ ने दिया, उसके बाद राजा परवेज़ अशरफ बोले,
सो मेन चीज़ क्या है कि वो जो सेकंड टियर लीडरशिप पे जब आप छोड़ देते हैं पार्लियामेंट, तो वो तो एक तो अपनी लीडरशिप को खुश करने के लिए गाली गलोच और बदतमीज़ी पे उतर आती है, तो कंटेंट तो बिल्कुल भी नहीं होता। मगर जब अब फाइनेंस मिनिस्टर ने तो पीएम को नहीं खुश करना ना, बिकॉज अब वो फाइनेंस मिनिस्ट्री के बाद उसको क्या पोस्ट मिल सकती है। राजा परवेज अशरफ साहब की मेरे ख्याल में स्पीच बहुत अच्छी थी, क्योंकि तैयारी करके आए थे और उन्होंने बड़ी वो जो बात उन्होंने ये की ना कि आप इल्ज़ाम तराशी मत करें, आप चलाएं, केसेस चलाएं, किसी ने कोई गलत काम किया पकड़े, बट ये जो आप लोग इल्ज़ाम तराशी करते हैं उसके बाद सारी उम्र गुजरने के बाद वो उतर भी जाता है, तो वो क्या फ़र्क पड़ता है। स्टेटमेंट आती है उसके बाद वायरल हो जाती है, उसके बाद सफाइयां कहाँ पेश करेंगे कि कंटेंट बहुत अच्छा था। लग गया जी जी बिल्कुल लगा हुआ है, अभी हो रही है ना बाबर रवान साहब उनकी। और जस्ट वन लास्ट क्विक पॉइंट कि जो असद उमर साहब बात कर रहे थे उनकी स्पीच में आप गौर करें कि बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ थी, जहां उन्होंने सारा मलबा पीएमएलएन पे गिराया, उन्होंने कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली आसिफ अली जरदारी साहब की काफ़ी तारीफ कर दी, और जरदारी साहब कोई खुश बैठे थे, उनकी तो मुस्कुराहट ही नहीं खत्म हो रही थी। बैंक अकाउंट्स में परेशान है लेकिन आज मुस्कुरा रहे थे, कम से कम उनके लिए आज के जो दिन असद उमर साहब ज्यादा अच्छी माशिया चला रहे थे। हाँ यही कहा उन्होंने कहा कि ये वो गैस की जो आप जब छोड़ के गए थे गैस का कोई प्रॉब्लम नहीं था, जो खसारे में नहीं था, इदारा बिल्कुल पीआईए चल रहा था, स्टील मिल्स लॉस में थी मगर चल तो रही। और इम्पोर्टेंट उन्होंने कहा कि तो जाहिद साहब आप तो अंदाजा नहीं कर सकते कि वो जरदारी साहब कितने खुश बैठे थे और मुस्कुराए चले जाते। और असद उमर साहब बार बार कह रहे थे मुझे आज जरदारी साहब बहुत याद आ रहे। हर वो तीसरा जो जुमला होता था ना वो ये होता था मुझे जरदारी साहब आप सीपीएफ का ढंढोरा पीट रहे हैं, जरदारी साहब दीगर मुल्कों से भी इन्वेस्टमेंट लेके आए थे, आप तो उसी पे बड़े आप इतरा रहे हैं कि हमें भी काफी बड़ी रेवोल्यूशन। नहीं उन्होंने कहा फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पीपीपी के जमाने में बेहतर थी। लेकिन एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ये तो था कौमी असम्बली का हाल, लेकिन सेनेट में क्या हुआ, और वो भी फवाद चौधरी साहब वहाँ पे आज नमदार हुए हैं, उन्होंने क्या वहाँ पे अपने जलवे बिखेरे हैं और माहौल कैसा रहा, छोटी सी ब्रेक के बाद डिस्कस करते हैं। $1 ट्रिलियन से ज्यादा लॉस ये इदारे कर रहे हैं 5 सालों में पिछले पाकिस्तान। PIA promotes 2 brothers of PMLN leaders. Who was the PMLN leader? नहीं, आपने माफी जब माजरत कर ली तो बात खत्म हो गई नहीं थी। अच्छा, अब इस पे ना जी फिर से अब मैंने मीडिया में जहाँ पे कहा कि माजरत जब कर ली मिनिस्टर साहब इस तरह नहीं कर। सर मेरी बात सुने, आप न्यूट्रल नहीं, फैक्ट सुने। मैं न्यूट्रल हूँ लेकिन आपने माजरत कर ली तो बात खत्म है ना जी, मैं हाउस चलाना है, मैंने इस तरह नहीं होगा मुझे। शो में एक बार फिर खुश आमदेद। सर फवाद चौधरी साहब के आप तर्ज तकल्लुम पे उनके जुमलों के इंतखाब के ऊपर एतराज़ कर सकते हैं, लेकिन जो फैक्ट्स पेश कर रहे हैं कम अज़ कम उनको या तो कहें ना, फिर तरदीद करें ना। वो कह रहे हैं जी पूरा टब्बर PIA में मुलाजिम था, अनड्यू एडवांटेज लेते रहे हैं, टेन्योर पोस्ट है 3 साल की, आप लंदन में और न्यूयॉर्क में जाके आप PIA के मैनेजर बन के बैठे रहे हैं, कोई भाई है, कोई साला है, कोई कज़न है। तो सर मुशाहिदुल्लाह साहब ज़रूर मतलब है कि उनके जुमलों पे जो उन्होंने एहतजाज किया हम उसकी कदर करते हैं, बट जो क्लेम करें फवाद चौधरी साहब उसको रिफ्यूट करें ना, वरना तो ये लगेगा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं वो। देखिए आप इसमें परेशान क्यों हैं? आप मैं नहीं सर, मुशाहिदुल्लाह परेशान है सर, वो कह रहे हैं अवान में नहीं आने देना इस बंदे को। मैं कह रहा हूँ परेशान इसलिए है कि पूरी सारी उन्होंने अपने कुंबे को कौम की खिदमत में लगाया हुआ था। तो PIA के लिए तस्वीर का दूसरा रुख ये है, तस्वीर का दूसरा रुख ये है। कोशिश कर रहे हैं कि सिर्फ शरीफ खानदान कौम की खिदमत में नहीं लगा हुआ मुशाहिदुल्लाह खान साहब कैसे पॉजिटिविटी निकाल के लिया था, खुदा की कसम सर ये बड़ी कमाल बात है आपकी। तो मतलब ये है कि उन्होंने अपने भाइयों को भी उसमें कहा कि आप भी PIA चलाएं। नहीं भाइयों तक तो हमें भी मालूम था, ये साला इज द न्यू डिस्कवरी ऑफ द डे। एक लिहाज से उनको ये था कि पूरे खानदान के ऊपर जो भी होना चाहिए। असल मसला ये आता है, देखिए आपकी बात बिल्कुल सही है कि फवाद चौधरी साहब का लहजा हो कुछ भी हो वो अलग मसला है, लेकिन मुशाहिदुल्लाह साहब भी कम नहीं है। मुशाहिदुल्लाह साहब जो हैं अगर जब आते हैं इन चीज़ों पे तो वो कहीं भी किसी को भी नहीं छोड़ते हैं। तो मैं ख्याल थोड़ा सा उनको अपना मैच मिले थे फवाद की इसमें। लेकिन असल बात ये आती है उसी पे कि ये बात हकीकत है कि जो PIA की हाल है तो ये एक इस चीज़ों की अक्कासी करती है कि किस तरह से जो है आप पावर को जब आते हैं
تو پھر آپ میس یوز جو کرتے ہیں یہی نتیجہ جو نکلتا ہے. اور اس کے بعد جو ہے میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ مشاہد اللہ صاحب ہی ذمہ دار ہیں پی آئی اے کی خرابی کی ساری, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ چیز نشاندہی کرتی ہے, اس کی عکاسی کرتی ہے کہ کس طرح سے آپ نے قومی ایئر لائن کو ایک لحاظ سے جو اسٹیٹ اون ایک آپ کا سیکٹر ہے اس کو کس طرح سے آپ خاندان کے ملازمت کا ایک ذریعہ بنائیں. اور اسے مشاہد اللہ صاحب نہیں ہے, ایک تو مشاہد اللہ صاحب اس وقت نشانے پہ آئے. اگر آپ دیکھیں تو پی آئی اے کا مسئلہ یہ ہے, اور اس کو جو ہے سیاسی طور پہ بھرتیاں ہوتی رہی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ خاندان تو پہلے نمبر پہ آتے ہیں, پارٹی تو بعد میں آئے گی. یہ ساری چیزیں اسی طرح چلتی ہیں جو ہمارے اس چیز کی بھی ایک لحاظ سے عکاسی کرتی ہے کہ کس طرح سے جو ہے ہمارا پورا سسٹم جو آپ کا اسٹیٹ اون سیکٹر ہے جس کو ہیں وہ کس طرح سے تباہ ہوا ہے. اور اچھا اس کے بعد بتتا ہے کہ جب بھی آپ اس پہ کوئی قدم اٹھانے کی بات کرتے ہیں تو پھر سیاسی وکٹمائزیشن بھی شروع ہو جاتی ہے, تمام چیز ہوتی ہے, انتقامی کارروائی ہو رہی ہے. ایک تو یہ فواز صاحب نے نشاندہی تو کر دی اور یہ پہلے آ چکی ہے ساری چیزیں, کوئی نئی چیز نہیں ہے اس میں, لیکن اس پہ اب جو ہے دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ. لیکن عارف چیئرمین صاحب کا کانٹیکٹ آپ کو ٹھیک لگ رہا تھا کہ معذرت کر لی تو معاملہ ختم بھی, چیزوں کو آن ریکارڈ لانا چاہ رہے ہیں تو لانے دیں ان کو, کیا مسئلہ ہے اس میں؟ اصل میں میرا اس کے اندر خیال یہ ہے کہ شیراز صاحب آپ کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ مشاہد اللہ صاحب نے سینٹ میں پچھلے دنوں میں کس قسم کی تقریریں کی ہیں, اور جس طرح کی وہ نام تو انہوں نے نہیں لیا مگر سب کو معلوم تھا کہ وہ کس قسم کی جو گفتگو کر رہے تھے اباؤٹ ڈرگز اور استعمال اور یہ سارا وہ کدھر اشارہ کر رہے تھے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جو فواد چودھری صاحب کی لڑائی ہوئی ہے نا آج, یہ ان انٹینشنل نہیں تھی, یہ ایک بہت پلانڈ اٹیک تھا. اور یہ مجھے تو یہی لگتا ہے دیکھیں کیونکہ وہ گئے پی ایم ایل این کے بلی کو جو ہے انہوں نے جو ہے پی ٹی آئی کی بلی سے بالکل, کیونکہ وہی جو ہم ابھی بات کر رہے تھے کہ کچھ لوگ پارٹی میں ہمیشہ ایسے سینئر لیڈرشپ کے قریب ہوتے ہیں جو ان کو پتہ ہے کہ جواب دے سکتے ہیں, اور فواد چودھری صاحب کوئی شک نہیں ہے کہ وہ اس میں سے ایک ہیں. اب انہوں نے آؤٹ آف دا بلو, میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو انہوں نے نیشنل اسمبلی میں اس دن تقریر میں یہ ایشو اٹھایا تھا مشاہد اللہ خان صاحب کا, وہ آؤٹ آف دا بلو نہیں تھا. وہ شاید میں یہاں گیس ہی کر سکتی ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کی مرضی سے یا ان کی نالج سے کیا ہو, اور پھر آج جب وہ سینٹ میں گئے ہیں اور انہوں نے پہلے انکار کیا معافی مانگنے سے, وہ بھی ڈیلیبریٹ تھا, اٹ واز پارٹ آف دس کہ آپ اگر اس طرح کی گفتگو جاری رکھیں گے تو پھر حکومت بھی خاموش نہیں رہے گی. پھر آپ دیکھیں کہ وہ نکلے ہیں سینٹ سے باہر, انہوں نے وہاں گفتگو کی ہے, ڈاکیومنٹس کے ساتھ کی ہے, اور وہ اکیلے نہیں کھڑے تھے, پارٹی کے اور لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. قائد ایوان ساتھ کھڑا تھا, شبلی فراز صاحب ساتھ کھڑے تھے. وہ میں کہہ رہی ہوں نا کہ یہ تو ایک پلانڈ وہ تھا, اور یہ پیغام وہ دے رہے تھے مشاہد اللہ خان صاحب کو کہ اگر آپ اس قسم کی گفتگو جاری رکھیں گے تو پھر ہم بھی باز نہیں آئیں گے, یا ہم بھی بہت سارے پردے اٹھا دیں گے. شاہ صاحب کے بارے میں بھی بات کی تھی کہ 650 لوگ آپ بھی ریڈیو پاکستان میں بھرتی کر گئے, تو انہوں نے اتنا تو برا نہیں بنایا, ان کے بارے میں بھی بات چودھری تو ذکر کر. وہاں ختم ہو گئی نا, وہ اتنی میرا ایز آئی سیڈ کہ میں یہ گیس کری ہوں, میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں ہے, پر جس طرح واقعات ہوئے ہیں, کیونکہ مشاہد اللہ خان صاحب نے 2-3 دفعے آپ کو پتہ ہے جو سینٹ کے اندر گفتگو کی ہے, اور جو چیئرمین کا نقطہ میں نے اٹھایا, آپ کو لگتا ہے کہ انہوں نے ٹھیک کیا ہے کہ ان کو بولنے نہیں دے کہ جی ایوان سے باہر چلے, کیونکہ معذرت کر لی تو بس مٹی پاؤ. ہاں نہیں, چیئرمین سینٹ کا تو نہیں, تو کہیں یہ ڈر تو نہیں تھا کہ نون لیگ والے یہاں پہ پیپلز پارٹی والے ملے, اگر ساتھ ملے تو میں کہیں جا سکتا ہوں لہذا فیور دی دے, یا دیکھیں فواد چودھری صاحب نے جو کیا جس وجہ سے بھی کیا, ایز آئی سیڈ اس پہ ہم گیس کریں, بٹ پارلیمنٹ کے اندر یا سینٹ کے اندر اس طرح کی گفتگو نہیں ہونی چاہیے. اور چیئرمین سینٹ نے آف کورس جیسے زاہد صاحب نے کہا اس نے ڈیکورم برقرار رکھنا ہے, اور یہ ان کا کام ہے, وہ اس سے زیادہ بھی سخت اقدامات لے سکتے ہیں. لیکن آپ جو زید صاحب آپ کہتے بھی رہتے ہیں نا کہ نون لیگ پی ٹی آئی والے لوگ تقریریں کم کریں, کام زیادہ کریں, تو اگر کس طرح کی رانگ ڈوئنگز ہوئی ہیں ماسی میں تو بہتر یہ کہ تحقیقات کی طرف جائیں, لوگوں کو سزائیں دیں, بجائے آپ پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے اسپیچز دیتے رہتے ہیں. تو میرے خیال میں بہتر طریقہ تو وہ ہے. دیکھیں وہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے, اور ہم تنقید بھی اس سے کرتے رہے ہیں. اس کی وجہ بھی ہے کہ آپ بہت ساری باتیں کہہ جاتے ہیں پھر اس کو بیک ٹریک کرتے ہیں. اب جیسے اس کی مثال تھی سی پیک کی کہ سعودی عربیہ شامل ہوا ہے, آپ کو بیانات دینے نہیں چاہیے تھے جب تک کہ آپ اس کی صحیح نوعیت جو ہے اس کو پتہ نہیں ہونا چاہیے. اب وہی ہوا کہ کل جو ہے پریس کانفرنس میں آپ نے کہا کہ جی سی پیک کا حصہ نہیں, الگ سے جو ہے ان کی ایک تھرڈ پارٹی انویسٹمنٹ ہوگی. تو یہی ساری چیزیں ہیں جو کہ آپ کو پھر یہ الزام لگتا ہے کہ آپ کی جو ہے یو ٹرن لیتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ چیزیں تو صحیح کہہ رہے ہیں آپ, لیکن ایک وہی بات آتی ہے کہ اس وقت میں یہ جیسے عارفہ بالکل صحیح کہی تھی کہ جو آج ہوا ہے
جو فواد چودھری صاحب نے چارج کیا ہے وہ ایک منصوبے کے تحت کیا تھا. دیکھیں ایک ہوتا ہمیشہ کہ آپ اسپورٹس میں بھی ہوتا ہے نا کہ آپ نشانہ بناتے ہیں کہ فلانا بندہ جو ہے وہ فلانے پوزیشن پہ جو فٹ بال میں کھیل رہا ہے اس کو اوپر جو ہے نشانہ بنائے. تو ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو جو ایک مشاہد اللہ خان کو چپ کرانے کی کوشش ہے. بالکل صحیح بات یہ کہہ رہی ہیں کہ جو مشاہد اللہ صاحب جو جس قسم کی باتیں کرتے رہے تو تمام جتنے بھی جو آپ کے اخلاقیات کے جو ہیں وہ حدود پھلانگ جاتے تھے. ٹھیک ہے, اس کا جواز یہ نہیں ہے کہ یہ کرتے ہیں, وہ باہر بھی آ کے بیان دے سکتے تھے. یہ جیسے آج باہر آ کے کیا, باہر آ کے بھی دے دیتے, آپ کسی اور جگہ بھی کر لیتے, لیکن سینٹ کے جب چیئرمین نے جو بات کی تھی اس وقت ان کو رک جانا چاہیے تھا. ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کا تفصیلی فیصلہ, جس فیصلے کے تحت شریف خاندان کے جو دو اہم افراد ہیں نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ, اور ساتھ میں کیپٹن صفدر, ان کو ریلیف ملا. سزائیں اگرچہ موجود ہیں بٹ وہ جیل سے باہر آ چکے ہیں. آج تفصیلی فیصلے میں وجوہات بتائے گئے کہ یہ فیصلہ کیوں دیا گیا. ڈسکس کرتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. شو میں ایک بار پھر خوش آمدید. زاہد صاحب, آج تفصیلی فیصلہ بھی ہے جس کے تحت میاں نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ کیپٹن صفدر صاحب کو ریلیف ملا ہے, اور اس میں آج انہوں نے وہی سپریم کورٹ کے جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب نے کوئی کیس تھا غنی الرحمان ورسز اسٹیٹ اور صوبے خان ورسز اسٹیٹ, ایک دو کیسز تھے جس کے اندر کہا یہ گیا ہے, معیار یہ مقرر کیا گیا کہ اگرچہ نیب کیسز کے اندر برڈن آف پروف ملزم پہ ہوتا ہے, لیکن انہوں نے کہا کہ خاص حد تک استغاثہ پہ بھی ہوتا ہے. جب وہ اسٹیبلش کر لیتا ہے اس کے بعد پھر بار ثبوت ملزم پہ شفٹ ہو جاتا ہے. تو اگر ان معیارات کو دیکھا جائے تو جو نیب ہے اس نے, جو لوور کورٹ ہے نیب کورٹ, وہاں پہ اس معیار پہ پورا نہیں اترتے. گویا کہ آپ نے ایزمپشن ہے آپ کی, آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اثاثوں کی مالیت آپ گوگل پہ چلے جائیں تو چیک کر لیں, عدالت کو بتا رہے ہیں, یا پھر یہ کہ مریم نواز صاحبہ نے کیسے معاونت کی اپنے والد صاحب کی, یا یہ کہ نواز شریف صاحب کے جو ظاہری اثاثے تھے وہ کیا تھے, کوئی اسیسمنٹ نہیں آپ کے پاس, بٹ آپ نے سزا اتنی بڑی دے دی ہے. تو انہوں نے کہا کہ اگرچہ ہماری جو آبزرویشنز ہیں اسیسمنٹ یہ حتمی نہیں ہے اور اپیلوں کے اوپر بھی اس کا اثر نہیں ہوگا, لیکن ہمیں لگتا ہے کہ جو سپیریئر کورٹ نے معیار مقرر کیا تھا اس کے اوپر آپ پورے نہیں ہوتے. دیکھیے ایک بات تو یہ تھا کہ یہ شارٹ ججمنٹ تو پہلے ہی آ چکا ہے, جی جی جی, جس میں انہوں نے اس کی جو ہے سسپینڈ کی تھی نواز شریف صاحب کی اور مریم, کنوکشن برقرار ہے بٹ سزا, لیکن اب جو ہے اس کا پورا ایک جس کو کہتے ہیں کہ فل ججمنٹ آیا. تو اس میں یہ تو حقیقت ہے کہ جس طرح سے پورا کیس کیا گیا ہے تو اس میں اتنے زیادہ لوپ ہولز تھے کہ کوئی ہم جیسا آدمی جو ہے جو قانون کو اتنا نہیں سمجھتا ہے تو بھی شاید آتا تھا کہ بہت ساری چیزیں ایک نظر آ رہی تھیں کہ کس طرح سے پورا ججمنٹ جو آیا تھا نیب کی طرف سے اور کس طرح سے ساری چیزیں ہوئی تھی. ایک تو یہ, دوسری بات یہ کہ ایک کانفلکٹ ہمیشہ آتا رہا ہے. جو دوسرے کیسوں کی مثال جو دی ہے انہوں نے وہ بھی نیب کیسز جب کے بعد جو ہے جب آپ نے اس کو اپیل پہ گئے تو پھر یہی سلسلہ بن کے آتا تھا. اور میرے خیال اس میں سے جس بھونڈے انداز میں لکھا گیا تھا نیب کا جو پورا جو فیصلہ تھا, تو میرے خیال بہت کم لوگوں کو امید یہی تھی کہ کسی طرح کا ریلیف لگتا ہے نواز شریف صاحب رہا ہو جائیں گے. بالکل جی, آئی مین ایٹ دا مومنٹ تو بالکل, کیونکہ وہی بات تو ہم کتنی دفعہ یہ کہہ چکے تھے, مگر آبویسلی اس وقت جب ٹرائل چل رہا تھا تو سب کا جو فوکس تھا وہ اس پہ تھا کہ نیب آرڈیننس کیا کہتا ہے. مگر جو وکیل تھے جو اس ایشو کو فالو کر رہے تھے وہ بار بار یہ کہتے رہے کہ آپ صرف نیب آرڈیننس کو نہیں دیکھ سکتے, جو سپریم کورٹ کے فیصلے ہیں اس نیب آرڈیننس میں, جس میں انہوں نے اس آرڈیننس کو انٹرپریٹ کیا ہے, ان کو دیکھنا بہت ضروری ہے. اور یہی بات آج اس ججمنٹ کے اندر ہے. جو آپ نے کیسز کا ذکر کیا اور بہت جو ذکر ہوتا رہا ہے حاکم علی زرداری کیس کو انہوں نے تفصیل سے کوٹ کیا ہے, اور وہی انہوں نے بات کی ہے کہ حاکم علی زرداری ورسز اسٹیٹ کا جو کیس ہے اس کے اندر پروسیکیوشن کو 4 چیزیں پروو کرنی ہوتی ہیں. ایک کہ وہ پبلک ہولڈر ہو جو اکیوزڈ ہے, پھر یہ کہ اس کی ریسورسز پراپرٹی کی کیا تھی, مطلب کہ پراپرٹی کی ویلیو کیا تھی, اس کی انکم کی سورس کیا تھی, اور چوتھا یہ کہ جو پراپرٹی کی ویلیو ہے یا جس کی بھی ایسٹ کی ویلیو ہے وہ انکم سے زیادہ ہے. اس کے بعد پھر برڈن آف پروف جو ہے وہ ڈیفینس پہ شفٹ ہوتا ہے. تو یہ چیزیں نہیں ہوئیں کیونکہ جیسے آپ نے ابھی بتایا کہ
جو پروسیکیوشن کا کیس تھا اس کے اندر تو انہوں نے یہ بتایا ہی نہیں کہ جو ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ہیں ان کی کبھی بھی کیا مالیت تھی. آج کے زمانے کو چھوڑ کے انہوں نے تو یہ بھی نہیں بتایا کہ جب خریدے گئے تو وہ کتنے تھی, یا نواز شریف صاحب کی کیا تھی. پھر تو عارف ہے فلیگ شپ العزیز ہے, اس کا حشر بھی یہی ہوگا 2-3 یہ تو اب آئی ہیونٹ بین فالوئنگ دیٹ, تو میں یہ نہیں کہہ سکتی. بٹ شرائط صاحب دیکھیں انہوں نے ایک سوری جسٹ ون کوئک ادر تھنگ, انہوں نے تفصیل میں یہ بھی بتایا کہ انہوں نے بیل کیوں دی ہے, اور یہاں بھی انہوں نے لاء کے علاوہ انہوں نے پھر سپریم کورٹ کی ججمنٹس کو کوٹ کیا, اور انہوں نے جو مجھے سمجھ آیا ہے بیکاز آبویسلی ذرا ڈر لگتا ہے ججمنٹس کے اوپر بات کرتے ہوئے, کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ دیکھیں اگر کسی کو آپ بیل پہ چھوڑ دیتے ہیں جتنی بھی بڑی سزا ہو تو وہ اس کی سزا کے اندر وہ وقت کاؤنٹ نہیں ہوتا ہے جب وہ باہر روتا ہے. تو اس کا مطلب یہ کہ کل کو اگر وہ پھر دوبارہ پکڑے گئے تو وہ اپنی پوری سزا جو ہے وہ سرو کریں گے, مگر اگر آپ ان کو جیل میں رکھیں گے اور بعد میں اگر وہ چھٹ گئے تو ان کی کمپنسیشن نہیں ہو سکتی. یہ انہوں نے بہت تفصیل سے بات کی ہے اور انہوں نے سمجھایا بھی ہے, اور انہوں نے اس کے اندر ججمنٹس بھی کوٹ کی ہیں, اور یہ نہیں ہے کہ انہوں نے خود سے یہ فیصلہ کیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ یہ سپریم کورٹ نے پرنسپلز لے ڈاؤن. زرداری صاحب کو تو سر یہی کہا تھا کہ 9 سال جیلوں میں رہوں بعد میں باعزت بری ہوا ہوں. اس میں 2 الگ الگ چیزیں افتخار. ایک تو یہ تھی کہ بنیادی طور پہ جو فیصلہ انہوں نے لکھا ہے سسپینڈ کرنے کے لیے, جو انہوں نے اس کی وجوہات بیان کی ہے, اس کی وجہ یہ تھی کہ کیس کی نوعیت جس طرح سے کیس کو کیا گیا نیب نے کیا ہے, اور اس کے ساتھ جو ہے جس طرح سے جو ہے ججمنٹ بھی آیا تھا نیب کورٹ کا, تو اس کی بنیاد پہ یہ سارے جو ان کے جو بھی اس پہ آرگومنٹس تھے وہ اس کی بنیاد پہ ہیں. انہوں نے کہیں بہت کہیں یہ نہیں لکھا ہے کہ وہ جو ہے ان پہ یعنی فیصلہ اس قسم کا نہیں ہے کہ وہ جو ہے انہوں نے کیا تھا یا نہیں کیا تھا. دیٹس اے ٹوٹلی ڈفرنٹ تھنگ. دے ہیو جسٹ پیورلی ہیو گون ٹو جو جس طرح سے کیس کیا گیا, جس طرح سے تفتیش کی گئی اور جس طرح سے جو ہے فیصلہ سنایا گیا, ان چیزوں کو رکھتے ہوئے انہوں نے بات کی ہے. تو وہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک لحاظ سے بہت سے لوگ تنقید کرتے ہیں جوڈیشری پہ, لیکن بڑا منطقی فیصلہ آپ کے خیال میں لاجیکل ہے. لیکن عارفہ یہ جو 10 والیوم JIT بنی, اس کے بعد نیب بھی تفتیش کرتی رہی, ضمنی ریفرنس بھی دائر ہوتے رہے, نکلا یہ کچھ کہ آپ نے ایسٹس کی ویلیو نہیں لگائی, ان کے ظاہری آمدن کے ذرائع پتہ نہیں کیے, اور یہ اسٹیبلش نہیں کر پائے کہ جی مریم کیسے معاملت کر رہی ہیں. بڑی نالائکی ہے تو نیب کی. نہیں شرائط صاحب, اس میں 2 چیزیں ہیں. ابھی یہ ہے کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے یہ ججز نے لکھا ہے صرف ججمنٹ پڑھ کے, یہی انہوں نے کہا کہ اثر نہیں ہوگا. ہاں, کیونکہ یہ انہوں نے بیل کا فیصلہ کرنے کے لیے, تو اس کے اوپر کیونکہ تھوڑے وقت میں آپ نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے, اور یہ شاید میرے خیال میں پروسیکیوشن کی اپیل تھی کہ اپیل سننے سے پہلے آپ بیل کا فیصلہ کریں, تو انہوں نے یہ صرف ابھی ججمنٹ پڑھی ہے. تو میرے خیال میں ہمیں دماغ میں رکھنا چاہیے کہ شاید بہت ساری جو اس کے اندر امپلیسٹ تنقید ہے وہ ججمنٹ کے اوپر ہے. پروسیکیوشن کی باری تب آئے گی, آپ شاید صحیح کہہ رہے ہو, میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ پروبیبلی جو جب وہ جو مطلب کہ جب یہ ٹرائل شروع ہوگا اور وہ ایویڈنس سنیں گے تو تب وہ نیب ایک تھوڑا سا میرے خیال لوگوں کو جو آڈینس کو یہ سمجھنا چاہیے, یہ فیصلہ جو آیا ہے وہ نواز شریف صاحب کی اپیل میں آیا ہے کہ ان کی سزا جو ہے سسپینڈ کی جائے. یہ کیس کے نظر ثانی کے حوالے سے نہیں آئی ہے. بالکل وہ ٹھیک ہے, تھوڑا سا واضح کرنا چاہیے کہ پورا کیس کے بارے میں نہیں ہے. اس میں تو کہہ دیا ہائی کورٹ نے کہ کیونکہ 2 اور ریفرنس چل رہے ہیں, جب تک وہ کنکلوڈ نہیں ہوتے تو ان کی جو اپیلیں ہیں ان کو بھی نہیں سنا جا سکتا. غنی الرحمان اور صوبے خان کیس کی بات کر رہی, انہی کے دیے ہوئے فیصلے ہیں, تو ان کے فیصلے اسی کو بنیاد بنا کے انہوں نے کہا ہے کہ جی آپ کو ایک سرٹن لیول تک جا کے آپ کو ثابت کرنا ہوتا ہے نیب کو. جی وہ تو ویسی بات پہ آ رہے نا, یہ اس چیز کا کہ کس طرح سے وہ تمام چیزیں ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, ابھی تو اس کا آگے ابھی تو جرا شروع ہوگی, ابھی تو بہت سارے پروسیس ہیں. جی, اور ویری کوئکلی لاسٹ پوائنٹ, انہوں نے بہت اس کو بھی ہائی لائٹ کیا ہے اس چیز کو بار بار کہ آپ نے ان کو کرپشن میں نہیں گلٹی قرار دیا, مگر آپ نے کہا ہے کہ ان کے پاس جو ریسورسز تھی وہ آمدنی سے زیادہ تھی. اس کانٹرڈکشن کو بھی بار بار اس ججمنٹ کے اندر اس کا ذکر کیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے چل کے جو ان کی اپیلیں ان کے اوپر کیا اثر پڑتا ہے. ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد ہم ڈسکس کریں گے کہ اب مساجد کے اماموں کو استعمال کیا جا رہا ہے یا ان سے یہ کام لیا جا رہا ہے کہ وہ بجلی چوری کو حرام قرار دیں
تاکہ لوگ اس طرف نہ جائیں، کیونکہ اس معاملے میں پاکستان کی حکومت کو بڑا لاس ہوتا ہے. کہا جاتا ہے کہ اربوں روپے کی جو بجلی ہے وہ چوری ہوتی ہے. کیا یہ بڑا ایک اچھی تجویز ہے سینٹ کی کائنہ کمیٹی کی؟ ڈویبل بھی ہے کہ نہیں؟ چھوٹی سی بریک کے بعد ڈسکس کرتے ہیں. جی ویلکم بیک. عارفہ، اگرچہ مسجدیں بڑا ایک افیکٹو فورم تصور ہوتی ہیں، لیکن ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کہ خود کش حملے ہوں یا ایکسٹریمزم ہو، اس حوالے سے بھی حکومتی پالیسی بھی رہی ہے اور علماء کو کہا گیا ہے، فتوے بھی جاری ہوئے، لیکن دیکھے کوئی زیادہ اثر نہیں ہوا. لیکن اب قائمہ کمیٹی سمجھتی ہے کہ جو بجلی چوری ہے بہت بڑا درد سرد ہے حکومت کے لیے، کیسے روکیں؟ لوگ رکنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اداروں میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ جا کے لوگوں کو پکڑیں. اب انہوں نے کہا کہ امام مسجد کو یوز کریں، ان سے ان کو انسینٹیو دیں کہ 400 یونٹ آپ کو فری دیں گے، خدا کا واسطہ لوگوں کو کنونس کریں کہ یہ حرام ہے، نہ چوری کریں. لگتا ہے کہ ہو جائے گا کچھ معاملہ ایسا؟ شرازی صاحب کیپیسٹی پھر بلڈ کریں نا. اصل میں تو اداروں کی کام تو یہ ان کا ہے، یہ تو نہیں ہم کر سکتے. اور کچھ مجھے بالکل اس کی تو منطق سمجھ نہیں آئی، کیونکہ چلے پولیو کے جیسے اگر قطرے بچوں کو نہیں لوگ پلا رہے تو ان کا کیونکہ یہ خیال ہے کہ وہ مذہب کے خلاف ہے یا وہ بچوں کو خراب کر دیں گے یا ان میں کوئی مسئلہ ہے، تو وہاں تو مجھے سمجھ آتا ہے کہ آپ کہیں کہ ہم علماء کو استعمال کریں گے اور ان کو انوالو کریں گے اور ان سے کہلوائیں گے. مگر بجلی چوری کے اندر آپ ہر چیز کو مذہب کے اندر تو نہ ہی لائیں تو بہتر ہے. اب مطلب کہ ہم کیا ادھر پہنچ گئے ہیں کہ ریاست نے کوئی بھی کام کروانا ہو تو وہ مولویوں سے کہلوائے گی تو وہ ہوگا، کیونکہ ریاست میں کسی چیز کی کیپیسٹی نہیں ہے. تو یہ آئی ایم سوری، آئی ڈونٹ اگری ود دس ایٹ آل. صحیح. دیکھیں ایک اور بات بھی ہے، مسجدوں میں جائیں کنڈے لگے ہوتے ہیں تو ان کو پتہ نہیں کہ حرام ہے پہلے سے. اور اس کا ایک اور بات چند ایک میں ہو گیا نظر ساری توڑی نہیں، زیادہ تر ہوتا ہے. آپ دیکھ لیں پھر وہ سمجھتے ہیں ہر چیز کو آپ مذہب پہ جائز قرار دیتے ہیں کہ جی ہم مذہبی کام، اس کو چھوڑیں. اسلام آباد میں جو ہے مسجدوں گنے جو کہ زمین پہ قبضے کر کے جو ہے مسجدیں بنائی گئی ہیں. آپ اسے بتائیں اتنی زیادہ گرین بیلٹ پہ آپ چلے جائیں، ایک وہ بن گیا. تو آپ مجھے بتائیے کہ اسلام میں کہاں پہ یہ ہے کہ آپ زمین پہ قبضہ کر کے اللہ کا گھر بنائیں اور آپ اس کسی ہر چیز کو جائز قرار دیں، پھر دکانیں بنا لیتے ہیں، اس کے بعد یہ بناتے ہیں. میرے خیال یہ کہ بالکل صحیح بات ہے کہ ہر چیز مذہب کو استعمال کرنا ختم کریں، یہ اسٹیٹ کا کام ہے. کل جو ہے مولوی کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ حرام ہے تو لوگوں کو سمجھ میں آ جائے گی، کہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ جو بھی چیز جو ہوتی ہے کہ جو ہے وہ غلط کام ہوتا ہے، یہ غلط کام ہے، غیر قانونی کام ہے. اور جیسے زاہد صاحب ہمیشہ ذکر کرتے ہیں کہ بہت بڑی جو آپ کی لیک آف پیمنٹ ہے بجلی کے بلوں کی، وہ تو گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز کی ہے. تو وہاں کیا بتانے کی ضرورت ہے ایک مولوی کے؟ وہاں تو وہی ایز آئی سیڈ کہ یہ تو ایک اسٹرکچرل پرابلم ہے نا، جس کے اندر بہت ساری اس کی ایشوز ہیں اور اس کے بہت سارے ایسپیکٹس ہیں. جیسے ایک وہ ہمیشہ ذکر کرتے ہیں کہ گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز کے بلز ہوتے ہیں جو پے نہیں ہوتے، والوں کو بتائیں گے، مولوی بتائے گا تو وہ پے کرنا شروع کر دیں گے. اب میں کیا کہنا بھی چاہیے نہیں، کراچی پریس کلب بھی کنڈے سے بجلی لگی ہوئی تھی. سر اب ساری بات یقیناً جہاں پہ ریلیجن کے نام پہ کنفیوژن پھیلائی جا رہی تو وہاں پہ ضرور ان کا کردار ہے، وہی کنفیوژن کو دور کر سکتے ہیں، لیکن باقی معاملات کو ریاست کو خود دیکھنا چاہیے. آج کا شو یہی ختم کرتے ہیں، اجازت دیجیے، خدا حافظ.